الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، تم اپنی مجلسوں کو مجھ پر درود پڑھ کر آراستہ کرو، تمہارا درود پڑھنا قیامت کے روز تمہارے لیے نور ہوگا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اے خاصا میری صلوات دعا ہے، خاصا میری صلوات دعا ہے، امت پہ تیری آ کے عجب بات پڑا ہے، بالخصوص بیرون ملک کا سفر کرتے ہیں اور ہمارے ملک میں بھی بالخصوص اندرون شہر سفر جب کیا جاتا ہے، یا بالخصوص وہ علاقوں میں جہاں دعوت اسلامی کے حوالے سے کسی بھی قسم کی رمق اور چمک نظر نہیں آتی، جب ان جگہوں پر نمازیں پڑھنے کا، قافلوں میں سفر کرنے کا، ملی مشوروں میں حاضری دینے کا، یا دنیا بھر میں جب سفر کیا جائے، وہاں جب جہاز میں سفر ہوتا ہے، سڑکوں پر کہیں کسی سمت سفر جاری رہتا ہے، تو یا وہاں کی مساجدوں میں جب جانا ہوتا ہے، تو جو کلام اس وقت یہ پڑھا جا رہا ہے، یہ کلام بعض اوقات قلب کی گہرائی سے نکلتا ہے. خاصا خاصا رسول وقت دعا ہے، خاصا خاصا رسول وقت دعا ہے، تیری آتی عجب بات پڑا ہے. ہماری موریشس میں حاضری دی، تو موریشس کے اندر الحمدللہ بہت زبردست اجتماع ذکر و نعت ہوا، لیکن وہ بھی ملک چونکہ وہاں اتنے زیادہ مسلمان نہیں ہیں، بعض کے قول کے مطابق 17% مسلمان ہیں، بقیہ غیر مسلم اقوام آباد ہیں. تو وہاں بھی مطلب جو دل جلنے والے یہ معاملات ہیں، تو مدنی مشورے میں اس طرح مطلب یہ بات ہوئی تھی، جب آپ کے ملک کے اندر یہی چیز ساؤتھ افریقہ میں دیکھی، جب
مزمبک جانا ہوا وہاں دیکھی لسوتھو جانا ہوا وہاں دیکھی اور بھی جو کینیا بھی حاضری ہوئی تھی وہاں دیکھی دیگر ایسے ممالک جہاں مسلمانوں کی اتنی زیادہ اکثریت نہیں ہے اور وہ مسلمان ممالک بھی نہیں ممالک بھی نہیں ہے لیکن جب وہاں جا کر مشورے ہوئے بیان ہوئے تو ایک احساس پیدا ہوا تھا اور وہ احساس یہ تھا کہ ان سے سوال کیا جائے کہ میرے مکے اسلامی بھائیوں آپ غیر مسلموں کے ملک میں رہتے ہیں اور آپ کسی سڑک پر چل کر آ رہے ہیں اور ہم سامنے سے آ رہے ہیں جبکہ اس ملک کے اندر مسلمان اقلیت میں ہیں اکثریت غیر مسلم ہیں اب سامنے سے آنے والے وہ سلام کرنا ہے اب وہ کیا پہچان ہے آپ کی کہ آپ کو دیکھ کر سلام کیا جائے نہ لباس سے ظاہر ہو رہا ہے نہ چہرے سے ظاہر ہو رہا ہے نہ کوئی اور ایسا ماحول اختیار کے جسے ظاہر ہو رہا ہے کہ ابھی جو سامنے سے جو آ رہا ہے یہ ایک میرا مسلمان ایک اسلامی بھائی اس کو سلام کیا جائے تو ایسی نا گفتگو حالات بیرون ملک جو سفر کرتے تو نظر آتی ہے یہی ہند کا سفر کریں تو آپ کو نظر آئے گی کہ کچھ سمجھ نہیں آتی کہ کیا کیا جائے تو وہاں پر اس طرح کے جذبات اٹھتے ہیں اور آقا کی بارگاہ میں گویا کہ اس طرح کی فریاد کرنے کا جی چاہتا ہے جو آپ ابھی سن رہے ہیں خاص خاص رسول رب دعا ہے خاص خاص رسول رب دعا ہے محمد پہ تیری ناپاک ہو میرے کپڑے پاک نہیں ہیں مسلمان سے کہو تین دن کے لیے قافلے میں سفر کرے میرے پاس وقت نہیں ہے میرا کاروبار کون سنبھالے گا بارہ ماہ کے قافلے میں سفر کرے بارہ ماہ کیسے جا سکتا ہوں جبکہ وہ کسی ملک کے اندر بارہ ماہ نہیں بلکہ زندگی گزارنے کی نیت لے کر بسا ہوا ہے اس کے گھر والے اس کے بیوی بچے سب دوسرے ملک کے اندر ہیں اور وہ کسی اور ملک کے اندر زندگی گزارنے کی نیت سے بسا ہوا ہے اور وجہ اسے پیسے کمانے ہیں گھر میں دے رہا ہے مسلمان بیرون ملک جائے تو کیسینوں میں نظر آتا ہے جہاں جوا کھیل رہا ہے مسلمان اپنی مسلمان بیوی کو لے کر کلب میں جاتا ہے جہاں اس کی بیوی غیر مردوں کے ساتھ ناچ رہی ہوتی ہے مسلمان غیر ملک میں جا کر بالخصوص شراب کا عادی بن گیا جوئے کا عادی بن گیا مسلمان کو نماز کے لیے کہو تو اسے حیرت ہوتی ہے اسے نماز پڑھتا دیکھو تو ہمیں حیرت ہوتی ہے کہ یہ مسلمان ہے اسے نماز پڑھنے نہیں آتی اسے قرآن پڑھنے نہیں آتا بعض ممالک وہ دیکھے جس میں قرآن عربی میں نہیں لکھا ہوا اس ملک کی زبان میں لکھا ہوا ہے کیونکہ انہیں عربی پڑھنا ہی نہیں آتی قرآن پڑھنا نہیں آتا انہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھیں تو وہ عربی میں نہیں لکھ سکتے انہیں اپنی زبان میں لکھنا پڑے گا انہیں قرآن پڑھنا نہیں آتا قرآن مختلف زبانوں میں لکھا ہے کوئی تلفظ کی ادائیگی نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے بیچارے مسلمانوں کو
نہ لباس کی پرواہ ہے، مسلمانوں کے گھروں میں جا تو ڈائننگ ٹیبلیں لگی ہوئی، نیچے